من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أصحاب الجنة هم وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. بہت خوبصورت, بہت ہی خوبصورت کیرت انہوں نے ادا کی ہے. اور آج الحمدللہ الحمدللہ دوسرا روزہ ہے اور جمعۃ المبارک بھی ہے. سعادت رمضان میں ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں. وقت نیوز کی اسپیشل رمضان ٹرانسمیشن ہے. میں نازیہ ملک آپ کے ساتھ. اور زندگی میں بہت ساری چیزیں انسان کر رہا ہوتا ہے, بہت سے لمحات ایسے آتے ہیں, خوشیوں کے لمحات آتے ہیں, لیکن ہم مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ہر سال ہمیں خوشی کے لمحات جو ہیں وہ رمضان کے خوبصورت تحفے کے ذریعے ہمیں دیا ہے. بہت ہی خوبصورت اور مبارک مہینہ. پہلا عشرہ رحمتوں کا, دوسرا عشرہ مغفرت کا, تیسرا جنت کے دروازے اللہ تعالیٰ کھول دیتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے اس مہینے میں وہ ہمیں تاک رات ادا کرتا ہے جو ہزاروں ہزاروں عبادوں کی راتوں سے جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے اور بڑی رات ہوتی ہے. تو آپ یہ سوچیں کہ اللہ نے کتنے تحفے طوائف ہمیں اس مہینے میں دیے ہیں. آٹومیٹکلی ہمارے اندر رویے بدل جاتے ہیں, ہماری شخصیت بدل جاتی ہے. اس سے بہتر تحفہ کس کے لیے کیا ہوگا.
लेकिन इस तोहफे को सारा साल बरकरार रखना, ये हमें अपने आप से अहद भी करना है। आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे हम, स्पेशली जो बात करने वाले हैं वो क्योंकि रहमतों का अशरा है, तो ये पूरे 10 दिन जो है रहमतों के अशरे, इसके हवाले से हम बात करेंगे, इसे कैसे गुजारना चाहिए, आखिर ये रहमत है क्या, इन सब चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, सबसे पहले तो मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। मेरे साथ लेफ्ट हैंड पे हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा सज्जाद शब्बीर रिज़वी साहब, अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका शो में तशरीफ़ लाने का। साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा आदिल नजम हरीम साहब, अस्सलाम वालेकुम, आपका भी शो में बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं वसीम अब्बासी नातख्वां हैं, अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी शो में तशरीफ़ लाने का। और बहुत ही खूबसूरत किरत जिन्होंने अदा की थी अभी, कारी मोहम्मद अदील सुल्तानी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी शो में तशरीफ़ लाने का। तो हम अपने टॉपिक की जानिब भी आते हैं और आपको गेन वही वाली बात है कि जिस हद तक हो सकता है आगाही देंगे अच्छी अच्छी बातों की, और रिकॉलिंग, देखें अगेन रिकॉलिंग भी इंतहा ज़रूरी होता है। अक्सर ये होता है कि हम बहुत सी चीज़ें भूल जाते हैं, लेकिन हमें बार बार रिकॉल करते हैं तो याद आता है, और ये एक इंसान की फितरत है कि वो भूलता है, तो भूलने के बाद याद दिलाना हमारी जिम्मेदारी है, जो हम आपको याद दिलाते रहेंगे। जी अल्लामा साहब, सबसे पहला सवाल मेरा है कि रहमतों की बात हो रही है तो आखिर हम रहमत किसे कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफुल अंबियाए वल मुरसलीन व खातमिन नबीन व शफीअल मुज़नबीन व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन बिल कासिम मोहम्मद, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। बहुत शुक्रिया, आज अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा रोज़ा था तमाम मुसलमानों का, और ये अशरा जैसे कि आपने फरमाया कि रहमत का अशरा है, तो रहमत का अशरा इसलिए, इसको पहले अशरे को इसलिए कहा गया कि ये सवाल हज़रत सलमान फ़ारसी, जो कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि इल्म के 10 दर्जे हैं, 9 दर्जों पे हज़रत सलमान फ़ारसी जो हैं, फ़ारस के रहने वाले, आशिक़ रसूल, और जब तक दुनिया में इंसान के पास सब कुछ हो, पूरी कायनात हो, जिसके पास आका करीम अलैहि सलाम का इश्क नहीं है तो उसके पास कुछ भी नहीं। तो वो आशिक़ रसूल थे, उन्होंने पूछा कि आका करीम, ये पहला अशरा जो है ये रहमत का क्यों है? तो आका करीम अलैहि सलाम की ज़बान, जो कि वही इलाही के बग़ैर कुछ बोलती नहीं, सरकार ने फरमाया कि पहले बंदे को रहमतें दी जाती हैं, हमेशा कोई चीज़ दी जाती है, पहले पेश की जाती है, फिर उसका रिज़ल्ट देखा जाता है। ये मैं अपनी बात कर रहा हूँ, ये दुनिया को समझाने के लिए, कि पहले कोई चीज़ किसी को पेश की जाती है, फिर उसका रिज़ल्ट देखा जाता है। आया अल्लाह ताला ने इसको पहले अशरे को रहमत बना के इंसान को कहा है कि भाई देखें कि इस अशरे में इंसान कौन कौन सी रहमतों को समेट रहा है, इंसान अट्रैक्ट होता चीज़ अट्रैक्ट होता है, तो देखना ये है कि इन पहले 10 दिनों में इंसान रहमतों को हासिल करके अपने कल्ब को कितना मुनव्वर कर रहा है। अब आपने रहमत की बात की, जैसा कि आज जुम्मतुल मुबारक है, आज के दिन से बड़ी रहमत कौन सी होगी? आज दिनों का सरदार जुमा, बिल्कुल, और यही कि दिन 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 क्या कहते हैं कि जिस वक्त जुमे की रात शुरू होती है, उस वक्त शबे जुमा जो है हदीसों में, मोतबर तरीन हदीसों में ये आया है कि शबे जुमा जो है वो शबे दुआ है, पूरी रात दरवाजे खुले रहते हैं परवरदिगार आलम के शबे जुमा को, कि है कोई मुझसे मांगो मैं अता करूँ। वो अल्लाह जो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, आपने देखा हदीस कुदसी में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहे हैं कि मैं बंदे से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, बंदा एक दफ़ा कहता है अल्लाह मैं 70 दफ़ा जवाब देता हूँ जी मेरे बंदे, यानी आप देखें तो कौन होगा बदनसीब जो इन दिनों में अल्लाह को ना पुकारे। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी, हम मजीद आपसे कंटिन्यू करेंगे इसी। सादतें लेके माहे सयां
گیا سعادتیں لے کے ماہ سیام آ گیا سعادتیں لے کے ماہ سیام آ گیا برکتیں لے کے ماہ سیام آ گیا لے کے ماہ سیام آ گیا ہر پریشان انسان کے واسطے ہر پریشان انسان کے واسطے ہر پریشان انسان کے واسطے برکتیں لے کے ماگ سیام آ گیا برکتیں لے کے ماگ سیام آ گیا ہر طرف ہیں تلاوت کی زوباریاں ہر طرف ہیں تلاوت کی زوباریاں ہر طرف ہیں تلاوت کی زوباریاں آیتیں لے کے ماگ سیام آ گیا آیتیں لے کے ماگ سیام آ گیا آیتیں لے کے ماگ سیام آ گیا امت سرور دو جہاں کے لیے امت سرور دو جہاں کے لیے امت سرور دو جہاں کے لیے راحتیں لے کے ماگ سیام آ گیا راحتیں لے کے ماگ سیام آ گیا راحتیں لے کے ماگ سیام آ گیا سعادتیں لے کے ماگ سیام آ گیا اللہ جی بہت خوب بہت ہی شکریہ آپ کا وسیم عباسی صاحب بہت خوبصورت آپ نے کلام پڑھا اور ہم بات کر رہے ہیں آج جو پہلا عشرہ ہے اس کے حوالے سے رمضان کا مبارک مہینہ اب میں آؤں گی علامہ عادل صاحب کی طرف یہ بتائیے گا کہ جس طرح ابھی ہم نے یہی بات کی کہ پہلا عشرہ ہے پہلا عشرہ اسے کہتے کیوں ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویسے تو ماہ رمضان پورا ہی رحمتوں برکتوں بھرا ہے اس کا ایک ایک لمحہ جو ہے رحمت سے خالی نہیں ہے لیکن پھر بھی حدیث پاک میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے پورے ماہ رمضان کو تین حصوں میں جو ہے منقسم فرمایا پہلے کہا گیا پہلا جو عشرہ ہے نا اس کو عشرہ رحمت کہا گیا پھر عشرہ مغفرت اور پھر جہنم سے آزادی کا سوال کا عشرہ کہا گیا دیکھیں انسان کے پاس جب کوئی پاور ہوتا ہے نا تب جا کے وہ اختیارات جو ہے اس کے مکمل کیے جاتے ہیں بالکل تو رحمت ایک ایسی شے ہے کہ جب انسان اس کو پالے گا نا تو رحمت پانے کے بعد وہ مغفرت بھی بآسانی کروا سکے گا اور رحمت ہی کے توسط سے جہنم سے آزادی کا حصہ بھی پا سکے گا اس لیے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ماہ رمضان تمہارے لیے مغفرتوں کا بھی ذریعہ ہے جہنم سے آزادی کا بھی ذریعہ ہے اس لیے اگر یہ دو کام تم چاہتے ہو تو پہلے اللہ کی رحمت کو سمیٹنا شروع کرو جب تمہارے پاس اللہ کی رحمت آ جائے گی جب تمہارے پاس رب کی رحمت کا اختیار ہوگا تو تم مغفرت کے سانچے میں بھی ڈھل جاؤ گے اور تم جہنم سے آزادی کا سوال بھی بآسانی کر سکو گے ویسے دیکھا جائے تو مکمل رمضان میں ہم کا سوال
السلام نے ہمیں یہ نہیں ہے کہ اپنے سیکنڈ اشرے میں آپ نے مغفرت مانگا، مغفرت آپ پہلے سے ہی مانگ سکتے ہیں. اچھا جنت کے دروازے بھی پہلے دن سے ہی کھل جاتے ہیں. بالکل، ماہ رمضان کا چاند نظر آیا، حضور نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جنت کی آٹھوں دروازے کھول لیے جاتے ہیں. اب فرمایا گیا کہ اگر کوئی انتقال بھی کر جاتا ہے تو بالفعل فورا داخل جنت کر دیا جاتا ہے، بالکل اس کے عذاب قبر میں جو ہے تخفیف کر دی جاتی ہے. اگر وہ انتقال کر جاتا ہے تو نکیرین کے سوالات اور جوابات میں آسانی کر دی جاتی ہے. مطلب ان چیزوں کا یہ سوال، مطلب ہم جو ماہ رمضان کو تین حصوں میں منقسم کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم دوسرے عشرے میں رحمت نہیں مانگ سکتے یا تیسرے عشرے میں مغفرت کا سوال نہیں کر سکتے. ہم جو چاہیں جس طرح چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن اہتمام ہم نے یہ کرنا ہے کہ پہلے اللہ سے اس کی رحمت کا سوال کریں کہ باری اللہ تو اپنی رحمت سے ہمیں حصہ عطا فرما. جب ہم اس کی رحمت کو پالیں گے آگے پھر ہم مغفرت کا سوال. اچھا میں دونوں سے یہ سوال کروں کہ پہلے علامہ صاحب آپ سے، علامہ شبیر صاحب، کہ ہم کون کون سے ایسے عمل ہیں جو کرنے کے بعد ہم رحمت حاصل کر سکتے ہیں، پھر میں آپ سے بھی یہی والا سوال کروں گی. جی بالکل، اچھا سوال ہے. دیکھیں، رحمتوں کو پانے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، جسے رمضان کا یہ پہلا عشرہ میسر آیا ہے تو رحمتوں کو پانے کی کیپیسٹی بہت بڑی ہے. یعنی اتنی بڑی کیپیسٹی ہے کہ یہاں بیان نہیں ہو سکتی کہ رحمتیں ہم کس طریقے سے حاصل کریں. مثال کے طور پہ اگر عبادتوں میں دیکھا جائے تو ہم عام فہم چلتے چلتے درود شریف پڑھیں تو اس سے بڑی کوئی رحمت انسانی کے لیے نہیں ہے. یعنی یہ رحمت بھی ہے اور انسان کے قلب کی سکون کا باعث بھی ہے، اور کتنی نیکیاں ہیں اس میں، یعنی اتنی رحمتیں ہیں اس درود پاک میں کہ چلتے پھرتے آپ جو ہیں وہ. اور درود ایسا واحد عبادت ہے. دیکھیں، نماز میں اللہ آپ کے ساتھ شامل نہیں ہے، دوسری عبادت میں اللہ آپ کے ساتھ شامل نہیں ہے. یہ دنیا کی واحد عبادت ہے جو درود ہے، جس میں اللہ بھی شامل ہے، ملائکہ بھی شامل ہیں، اور اللہ کہہ رہا ہے ایمان والا تم بھی شامل ہو جاؤ. بالکل. تو یہ رحمت پانے کے لیے کتنی بڑی ابتدائی عبادت ہے کہ جو اللہ کر رہا ہے ملائکہ بھی کر رہے ہیں، اے ایمان والو تم بھی کرو. یعنی جب جس عبادت میں اللہ شامل ہو جائے تو عبادت کتنی بڑی عبادت ہوگی. بالکل. اور اس کے علاوہ رحمت پانے کے لیے جو پہلا عشرہ ہے، اس میں جیسے آج جمعے کا دن ہے، پہلا یعنی جمعہ ہے رمضان کا، اور جمعے کی بہت بڑی ایک فضیلت ہے. آج کے دن کی نیکی جو ہے، ویسے تو 70 گنا نیکی ہے، مگر آج کے دن کی نیکی اور مزید ہے. آج اللہ نے اور سیل لگائی ہوئی ہے جمعے کے دن کی، کہ آج ہم جمعے کا غسل کریں تو جتنا پانی گرے گا اتنے ہمارے گناہ جو ہیں وہ گر جائے. سبحان اللہ. یہاں تک کہ ایک صحابی رسول شمع رسالت کے پروانے کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی جمعے کے غسل کی، تو سرکار، اس نے کہا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا جو چیز بھی تمہیں رکھنی پڑے وہ تم کسی کے پاس رکھ دو، اس کے عوض میں غسل ضرور کرو. یعنی غسل کی آج کے دن کی، جمعے کے غسل کی، اور پھر اس کے بعد مسجد کی، رمضان میں جمعے کی، اس کے بعد نماز کی اجتماعیت آج کے اس رمضان کے دوسرے روزے میں جمعہ ہمیں نصیب ہوا، اس کی نماز کی فضیلت. اور اس کے علاوہ یہ تو ہو گئی، وہ حقوق العباد کی طرف آئیں رحمتیں حاصل کرنے کے لیے، کسی کو افطار کرائیں، کسی کو سحر کرائیں، کسی کو اللہ کی راہ میں کچھ دے دیں. مگر یہاں میں یہ ضرور کہوں گا کہ جمعے کے دن اگر آج ایک روپیہ دے گا تو 1,00,000 روپے کے وہی نے صاحب نے بتایا نا کہ ڈبل ٹرپل سوال ہو، بالکل بالکل سوال ہو جاتے ہیں. میں علامہ عادل صاحب سے بھی پوچھوں گی یہی سوال کہ کس طرح سے جو ہے عمل، کون سے ایسے عمل کا ہیں جو کرنے چاہیے جس سے رحمتیں جو ہیں وہ ہمیں حاصل ہو سکتی ہیں، مل سکتی ہیں. جی بالکل، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا، ایک بات کی میں تصحیح کرتا چلوں، اجازت ہو علامہ صاحب آپ کی، کہ ایک لفظ ابھی تسامو میں ہو سکتا ہے نکل گیا ہو، عبادت کا لفظ اللہ کے لیے استعمال کیا گیا، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنا ایک ایسی عبادت ہے کہ اللہ بھی شریک ہوتا ہے. عبادت تو غیر اللہ کی نہیں کی جاتی، اللہ تعالیٰ عبادت سے ماورہ ہے، اس کو عبادت نہیں کہہ سکتے. ہاں یہ کہہ سکتے کہ درود ایک ایسا عمل ہے یا ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو اہل ایمان بھی کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس وظیفے میں شامل ہو جاتا ہے. تو بس یہ تھوڑی سی میری بات تصحیح کرنی تھی.
تو اللہ کے جملوں میں تھوڑا سا ہو گیا، ایسی کوئی بات نہیں کہہ رہا کہ ہوتا ہے کبھی ایسا، مطلب سمجھ گئے تھے. تو بس یہ کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ ناظرین بھی ہمارے اس جانب آ جاتے ہیں. جی جی آپ نے کلیئر کر دیا، بالکل جی بالکل، اچھی بات ہے. عبادت سے ماورا ہے، وہ کسی کی عبادت نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، اچھا اب رہی بات یہ کہ ہم جو ہیں کون سے ایسے اعمال ہیں جس سے اللہ کی رحمت کو پا سکے. دیکھیے قرآن کریم میں اللہ نے واضح طور پر ارشاد فرمایا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی جو رحمت ہے نا وہ احسان کرنے والوں کے قریب ہے. اب جو اللہ کے بندوں پر احسانات کرتے ہیں نا اللہ کی رحمت ان کے قریب ہو جاتی ہے. اب بندہ یہ غور کر لے کہ میں لوگوں پر کس طرح سے احسانات کر سکتا ہوں. اچھا احسان کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ احسان کرنے کے بعد اس کو جتائیں، یا احسان کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اگر کسی کی مدد کر دیں تو مدد کرنے سے آپ اس کو اپنا غلام بنا لیں کہ میں نے آپ کی فلاں دن مدد کی تھی تو اب آپ میرے غلام بن گئے. کیونکہ آج ہمارے یہاں یہی کانسیپٹ بنایا جاتا ہے کہ اگر ہم کسی کو 10 روپے دیتے ہیں نا تو سمجھتے ہیں کہ ابھی ہمارا غلام بن گیا ہے، اگر اس کو 20 روپے کی مدد کی تو سمجھتے ہیں پھر ہی ہمارا غلام بن گیا. احسان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے کسی پر احسان کر دیا نا، اب سو کر دیا، اب وہ آپ کو بدلہ اس کا بلا میں ایک واضح عمل اللہ کی رحمت کو پانے کا بتایا گیا ہے کہ آپ احسان کریں. اب رمضان کا مہینہ ہے، آپ بہت سارے ایسے اعمال کو اختیار کر سکتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمیں مل سکتی ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے، آپ لوگوں کی مدد کریں، غربا پر مدد کریں، فقراء کو اور مساکین کو جو ہے آپ خیرات کریں. یہ کہتے ہیں نا کہ ایک ایک لمحہ جو آپ کا گزر رہا ہوتا ہے وہ بھی عبادت بن سکتا ہے، اگر آپ اپنی زندگی کو اس طرح سے روٹین میں بھی اسی طرح ہی بنا لیں، بالکل گزار سکتے ہیں، ایک ایک لمحہ عبادت کا بن جائے گا. اب آسان سا سوال ہے کہ اگر آپ اللہ کی رحمت کو پانا چاہیں تو وہ اعمال کو تلاش کریں جس سے آپ کسی پر احسان کر سکتے ہوں. اور احسان کا مطلب یہ ہو کہ آپ نے کر دیا، اب کر دیا، اب اس کا بدلہ اللہ کی جانب سے ملے گا. ویسے ایک بات ہے کہ احسان انسان کرے بھی لیکن اگلے کو پتا نہ چلے، احسان جتا کر نہیں کرنا چاہیے. یہی تو میں نے ابھی بتایا کہ ہم اگر کسی پر احسان کر رہے ہیں نا تو اس کا مطلب یہ نہ ہو ہمارا کہ ہم اس کو غلام بنا رہے ہیں اپنا. اب جتائیں بھی نہیں، اب ہم نے احسان کر لیا، اب یہ بھی کرو ہمارے لیے. ایسا ہوتا ہے نا کہ اگر وہ اس کا ریئیکشن غلط دیتا ہے نا تو ہم چیخ کے پڑتے کہ فلاں دن ہم نے آپ کی اتنی مدد کی تھی اور آپ ہم پہ آج ایسا معاملہ کر رہے ہیں. ارے بھائی آپ نے نیکی کی ہے تو وہ نیکی اللہ جانتا ہے اور آپ جانتے ہیں، آپ اس کو جتا کیوں رہے. کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ وہ بندہ غور کرتا ہے کہ یار کاش میں اس سے مدد ہی نہ لیتا. بالکل، تو یہ احسان کا مطلب بالکل اچھا بھی نہیں. کئی ایسی نیکیاں جو ہم چلتے پھرتے بھی ہم بالکل اس کو کر سکتے ہیں نیکیوں کو. اور جس طرح آج میں چھوٹی سی ایک مثال ہی دیتی ہوں کہ ٹریفک میں جب میں آ رہی تھی تو میں آج بڑے کام ہو کر، میں نے کہا کوئی تیز سے ڈرائیو نہیں کرنا، بالکل کام ہو کے ڈرائیو کرنا ہے، تلاوت قرآن پاک جو ہے وہ سنتی بھی آ رہی تھی. تو اچانک سے 2-3 گاڑیوں نے اتنی بری طرح سے اوور ٹیک کیا، تو میں یہی سوچ رہی تھی، میں کہتی یہ وہ وقت ہے کہ نیکی کماؤ. آپ کو جب سہولت اللہ تعالیٰ نے دی ہے گاڑی کی تو آپ اسے سکون سے چلائیں اور دوسروں کو تکلیف نہ دیں. تو یہ بھی چھوٹے چھوٹے عمل، میں نے اسی لیے اس کو ایز مثال کے طور پہ آپ کے ساتھ شیئر کیا کیونکہ بات ہی ایسی چل رہی تھی، تاکہ پتہ چل سکے کہ کہاں کہاں ہم چلتے پھرتے بھی نیکی کر سکتے ہیں اور چلتے پھرتے بھی ایک دوسرے کا خیال رکھ سکتے ہیں. یہ وہ خیال رکھنے والی بات ہے. تو راہگیر ہیں جو پیدل چل رہے ہیں ان کا علیحدہ سے خیال رکھیں، جو بائک پہ جا رہے ہیں کتنی مشکل سے کتنی گرمی میں وہ جا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ کراچی میں اس وقت بہت گرمی، تو وہ کس طرح سے جا. تو یہ ساری چیزوں کا آپ ایز اٹ از چلتے پھرتے بھی خیال رکھیے گا. اچھا ابھی ہم جائیں گے بریک کی جانب اور بریک کے بعد آئیں گے. اور حمید محمود قاسم عاقب فاتح خاتم حاشر صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم رشيد منير بشير نذير هادي مهدي رسول نبي صلى الله عليه وسلم مزمل مدثر شفيع خليل كليم حبيب مصطفى مرتضى مجتبى مختار
sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam nasirun mansurun qaimun hafizun shahidun adilun hakimun sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam hujjatun burhanun abtahiyun mu'minun muti'un mudakkirun wa'izun aminun sadiqun musaddiqun natiqun sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam rahimun yateemun ghaniyun jawadun fattahun alimun tayyibun tahirun mutahun khatibun fasih sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sayyidul munaqqiyun imamun babun shafin mutawassitun sadiqun musaddiqun mashhudun shahidun haqqun mubin sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam awwalun akhirun zahirun baqirun rahmatun muhallilun muhadimun amirun nahin shakur sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam जज़ाकअल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम आपने पढ़ा। और हम बात कर रहे हैं आज हमारा जो स्पेशल टॉपिक है वो है रमज़ान का पहला अशरा, और पहला अशरा रहमतों का अशरा है। बहुत खूबसूरत बातें अभी ब्रेक से पहले हमारे उलमा ने बताई थी, और स्पेशली रहमत आप हासिल किस तरह से कर सकते हैं, यही बात है। जब नेकी करेंगे, एहसान करेंगे, तो ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला आपको भी इसी तरह आप पर एहसान करेगा और इसी तरह आप पे रहमतों की बारिश कर देगा। और किस तरह से नेकियाँ कमाई जा सकती हैं, देखिए इसके लिए कोई बड़े अहतमाम करने की ज़रूरत नहीं है। जो लोग साहिब हैसियत होते हैं, जो कहीं पर कुछ दे सकते हैं, वो ज़रूर साहिब ऐसे लोगों को जो वाकई ज़रूरतमंद है उनको ढूंढ कर दें। और कई ऐसे लोग हैं जो नहीं दे सकते हैं, तो वो सोशल वर्किंग के भी ज़रिए एक दूसरे के सिर्फ खलूस से एक दूसरे से बात करने से, एक दूसरे का हेल्प आउट करने से भी। अब जिस तरह मोहल्लों की बात की जाती है, हम देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अब दोबारा से वो मोहल्ला सिस्टम जो है दोबारा से अब बढ़ता चला जा रहा है। लोग एक दूसरे से मिलना जुलना भी शुरू करें, बिल्कुल करें एक दूसरे को। आप जब खाने के लिए दावत भी दें, खाने पर नहीं बुला सकते तो कम अज़ कम आप जिस तरह, आप तो सहरी और इफ्तारी की बात है, तो आप अपने जितने भी करीब के मोहल्ले के लोग हैं उनको आप ज़रूर सहरी और इफ्तारी भी पहुँचाएँ, ताकि याद रहे उनको कि आपके नेबर में कौन रह रहा है। तो चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते आप नेकी जो है वो कमा सकते हैं। बड़ा इम्पोर्टेंट एक सवाल आया अलामा साहब कि एहसान क्या है, किसे कहते हैं एहसान? देखिए, एक तो हमारे यहाँ मुल्क में आप देखेंगे जहाँ माशरती बात भी करें साथ साथ में, तो गुर्बत का रेशियो आपको बहुत ज़्यादा नज़र आएगा। वो चीज़ें जो रियासत को प्रोवाइड करनी हैं आम इंसान को, वो आम इंसान तक नहीं पहुंच पा रहे। इसी वजह से गुर्बत की शरह बढ़ गई है, लोग
کھانے کو جو ہے وہ محتاج ہو گئے. ایسے میں جو صاحب ثروت ہیں اور ان کو رمضان کا مہینہ میسر آتا ہے تو وہ اللہ کی راہ میں اگر خرچ کر رہے ہیں, کسی کو راشن دے رہے ہیں, کسی یتیم کو پہننے کے لیے کپڑے دے رہے ہیں, کسی بیوہ کو زکوٰۃ دے رہے ہیں یا خمس کا کو نکال رہے ہیں, جو جس طریقے سے بھی وہ نیکی کا کام کر رہے ہیں, تو یہ احسان نہیں ہے. احسان اس لیے نہیں ہے کہ اللہ نے ان کو دیا ہے. اللہ نے ان کو تو احسان تو کیا, بلکہ یہ ان کے لیے باعث نجات ہے کہ اللہ نے ان کو اس قابل بنایا کہ وہ اپنے کسی مومن بھائی کی جو ہے مدد کر سکیں. علامہ صاحب اس کی پوچھ ہوگی کہ کسی کے پاس اتنا یقیناً وہ مال جس کے پاس ہے اور وہ اللہ کی راہ میں نہیں خرچ کر رہا تو وہ مال اس کو بچھو کی طرح ڈنگ مارے گا. وہ مال اگر اپنے ہاتھ سے دے جائے, بہت سے میں نے لوگ دیکھے ہیں بڑے صاحب ثروت دنیا میں کروڑوں روپے چھوڑ کے خود چلے گئے, اب وہ اولاد اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کر رہی ہے, وہ اس پہ عیش و عشرت کر رہے ہیں, آپ قبر میں جو ہے لیٹے ہوئے جو ہے پریشان ہو. تو اگر کوئی مسلمان کسی بھائی کی مسلمان بھائی کی مدد کر رہا ہے تو یہ احسان نہیں ہے. احسان وہ ہوتا ہے کہ جو کسی کو کوئی ایسے وقت میں ایسی کوئی اس کے کام آئے, ایسے کوئی کام آئے, کوئی ایسا کام کرے اس کے لیے کہ وہ اس کو برسوں تک یاد رکھے کہ بھئی یہ میرا محسن تھا, محسن احسان کرنے والا, اس نے کوئی ایسا میرا کام کر دیا جو کوئی ناممکن تھا. اب آپ فیروز اللغات کو یا نسیم اللغات کو احسان کا مطلب اٹھائیں گی, بہت سی معنی ہوتی ہیں ایک لفظ کی, تو وہ کام جو اس کے قبضۂ قدرت میں نہیں تھا, ایک انسان نے اس پہ اس کا کام کر دیا, یہ احسان ہو گیا. اب مجھے بتائیے, اللہ نے کسی صاحب ثروت کو مال دیا ہے, اگر اس مال میں سے جو اللہ نے اس کو دیا ہے وہ اگر کسی غریب کو راشن دے رہا ہے تو یہ احسان نہیں ہے, یہ اس کے اپنے لیے قبر میں نیکی آنے والی نیکی ہے. تو اس کو احسان تو لوگ سمجھتے یہ ہیں کہ ہم نے ایک راشن کا پیکٹ دے دیا رمضان میں تو بہت بڑا احسان کر دیا, ہم نے اگر کسی کو ایک جوڑا دے دیا تو بہت بڑا احسان کر دیا. بہت ساری چیزیں لیکن جتانا نہیں چاہیے, بالکل یہ احسان جب نیکی کریں تو اللہ نے دیا ہے, آپ اس کو آگے بڑھا رہے ہیں اور اس کا فائدہ بھی. اس کی تو بے انتہا پوچھ بھی ہوگی علامہ صاحب, آپ سے میں سوال کروں گی عادل صاحب کے, اس کی تو بے انتہا پوچھ ہوگی جس کو بھی اللہ تعالیٰ نے صاحب حیثیت بنایا ہے اور اس نے آگے کسی کی خدمت نہیں کری تو اس کے مال کی, بلکہ وہ زیادہ پریشان ہو کیونکہ اس کے پاس اتنا ہے کہ وہ دے سکتا ہے اور اس نے نہیں دیا. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, حدیث پاک میں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب زکوٰۃ کسی پر فرض ہو جائے اور اپنے مال زکوٰۃ سے نہ نکالے تو حضور نے فرمایا قیامت کے دن یہ اسی مال کو جہنم میں داغا جائے گا اور اس داغنے سے اس کی کمر کو اس کے جسم کو داغا جائے گا, یعنی کہ جہنم کی آگ میں وہ مال جلایا جائے گا, جلانے کے بعد اس سے اس کی کمر پر نشان لگا کے داغا جائے گا اور تکلیف دی جائے گی, اذیت دی جائے گی کہ یہ وہ تیرا مال ہے جو تو نے بچا کے رکھا تھا, اس سے تو نے زکوٰۃ ادا نہ کی. اور جس کے پاس سونے ہو, کسی کا حق ہے, وہ جو زکات ہے وہ تو حق بن گیا, جیسے اس کا ہے بالکل, وہ تو احسان ہے, وہ تو ہے, وہ تو اس کا حق ہے جو جس بندے کو دے, یہ جرم ہے. اب اس نے جب زکات ادا نہیں کی تو قیامت کے دن اس کا اس کو بدلہ ملے گا, اس کا اس کو سزا ملے گی. اب رہا دنیا میں احسان کی, جیسے حضرت نے کہا کہ احسان یہ نہیں ہے کہ آپ جو اللہ نے فرائض آپ پر لازمی کر دی ان کی ادائی میں سمجھ رہے ہیں کہ ہم پر احسان ہے, بلکہ احسان کو آسان لفظوں میں یہ سمجھے کہ جو آپ پہ فرض نہیں ہے اس کے باوجود بھی آپ کر رہے ہیں, یعنی آپ پر فرض جو ہے نا وہ تو ہٹا دیں, آپ زکات دے رہے ہیں, آپ صدقہ دے رہے ہیں, آپ پہ فرض ہے, یہ تو لازمی کرنا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی مدد آپ کے پاس آنا, غریب آتا ہے, کوئی مسکین آتا ہے, کوئی مشکل میں پھنسا ہوا شخص آتا ہے, اب آپ سمجھتے ہیں کہ یار یہ میرا وہ ایکسٹرا عمل ہے جس کو ہم نفل کہتے ہیں, زائد ہے, اگر کریں گے تو اجر ملے گا, نہ کریں گے تو گناہ نہیں ملے گا. اب اگر آپ اس طرح سے وہ عمل کر رہے ہیں کہ جو آپ پہ فرض نہیں ہے پھر بھی ادا کر رہے تو اب یہ احسان ہو گیا. اب قرآن کریم میں احسان کے بارے میں کیا گیا, حل کہ احسان ہے تو احسان کا بدلہ بھی احسان سے دینا ہے آپ نے. اب اگر حل جزاء الاحسان الا الاحسان, اب اگر یہ کہ کوئی احسان آپ پہ کر رہا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ یار کل کو مجھ پہ کسی شخص نے جو ہے اپنی فرائض و واجبات سے ہٹ کر مجھ پر احسان کیا تھا, تو اب سامنے والے کو بھی بدلہ دینا چاہیے, تو اس کا احسان کا بدلہ احسان ہی ہونا چاہیے. یہ ہمارے سمجھیے کہ دین اسلام کی تعلیمات ہے, اس میں انسان کی فطرت کے مطابق عمل کرتے ہوئے
ہر جگہ رہنمائی فرمائی ہے. اب جب ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ ہم چاہتے ہیں کہ رمضان المبارک میں جو ہے بہت نیکیاں کمائیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا حضور بہترین صدقہ کیا ہے, حضور نے فرمایا کہ آپ تمہارے مسلمان بھائی کو جس چیز کی ضرورت ہے نا اس کی وہ ضرورت پوری ادا کر دینا بہترین صدقہ ہے. اب ہم خود دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں ہمارے جو لوگ ہیں ان کو کس چیز کی ضرورت ہے. پانی ہمارے پاس نہیں ہے, ہمارے پاس کھانے کو نہیں ہے, مہنگائی اتنی ہے کہ ایک وقت کی روٹی ہے تو دوسرے وقت کی روٹی کا ہمیں اہتمام نہیں ہو سکتا. ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس طرح صرف خیرات کی حد تک ہی نہیں دیکھنا چاہیے بلکہ ایسے مدد کرنی چاہیے کہ وہی شخص جو ہے وہ اگلے سال خود صاحب حیثیت اتنا ہو جائے کہ وہ زکات دے سکے, کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہ خیرات ڈسٹریبیوٹ. تو یہ ایک یہ بھی ایک ذرا اس پہ روشنی ڈالے کہ کیا کرنا, کسی ایک کو اتنا اسٹیبلش کر دیں کہ وہ خود آگے جا کے. آپ نے اتنا اچھا سوال یہ ہمارے اسلام کی روح سے دیکھیں, ہمیں یہ جو ہم راشن بانٹ رہے ہیں یا کسی کی مدد کر رہے ہیں یہ ایک عارضی ہے. ایک دن آئے گا, ایک دس دن کا راشن دے دیا, کسی کو بیس دن کا راشن دے دیا. ہم اسلام یہ کہتا ہے کہ اسلامی نظام میں غربت کے خاتمے کے لیے کام کریں. کوئی ایسی انڈسٹری لگائی جائے ہماری ریاست میں جہاں پہ لوگوں کو روزگار ملے, شرع غربت کم ہو, ایسے پیدا ہوں گے جب سفارش کلچر ختم ہوگا, رشتہ داروں کو نوازنے کا سسٹم ختم ہوگا. یہ سسٹم کب ہوگا؟ جب اسلامی ریاست ہوگی. اب اسلامی ریاست کیسے ہوگی؟ حضرت علی جو علیہ السلام جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں اپنے دور خلافت میں اور چراغ جل رہا ہے. آپ کے بڑے بھائی جو ہیں جناب عقیل وہ تشریف لاتے ہیں. جب وہ کام کر چکے اور وہ بند کر دیا رجسٹر تو آپ نے چراغ کو گل کر دیا. تو جناب عقیل نے پوچھا کہ ابھی چراغ جل رہا تھا اور ابھی آپ نے اس کو بند کر دیا, تو آپ نے فرمایا یہ چراغ بیت المال کے پیسوں کا تھا, جب تک میں اپنی حکومت کا کام کرتا رہا جب تک میں نے اس کو جلائے رکھا, اب جب میں ذاتی بات کروں گا تو مجھ پر یہ حق نہیں ہے کہ میں اس چراغ کو اپنی ذاتی بات کے لیے. اب اگر ایسی ریاست بن جائے, ہمارے لیے انڈسٹری بنائی جائے. دیکھیں نا ماضی میں, اگر ماضی ہمارے لیے بہت ضروری ہے, ماضی میں آپ دیکھیں گے کہ ہمارے دین اسلام نے غربت کے خاتمے کے لیے کام کیا ہے. اصل میں اسلام جو ہے وہ ایکویلٹی کے لیے بات کرتا ہے اور بات کرتا ہے کہ ایک ہونے کی, اور یہ ایکویلٹی جو ہے یہ ایک اچھا انسان ایک اچھا مسلمان یہ بنا سکتا ہے, ایکویلٹی کر سکتا ہے بالکل اگر وہ صحیح راہ کو وہ اپنا لے. اچھا بھی رمضان میں ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور اب ہمارے ساتھ ہیں کچھ مہمان اور ان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. میری بہت ہی اچھی سہیلی ہیں, بہت پیاری دوست ہیں, بہت اچھی شخصیت کے مالک ہیں, بہت زبردست ہوسٹ ہیں. انہوں نے اتنے کچن شوز کیے ہیں کہ شاید ہی کسی نے کبھی کیے ہوں گے. انہوں نے مطلب کچن شوز کی ہوسٹنگ کی ہوئی ہے اور خود بھی ظاہر پتہ ہے جب شوز کر کر کے جو ہے وہ کھانے بھی اچھے بنانے آ جاتے ہیں. میرے ساتھ بہت پیاری عبیر خان ہے. السلام علیکم, کیسی آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ رمضان زوردار انٹرو دینے کے لیے میرے لیے. میں دیکھو جو کام اچھا کر رہا ہوتا ہے نا اس کے لیے نا دل سے نکلتی ہیں باتیں. یہ نازیہ کی محبت ہے اور کوئی بات نہیں ہے. نہیں نہیں محبت کی بات نہیں, آپ ذرا ناظرین سے پوچھیں نا جتنی خواتین وہ آپ کو محبت کرتی ہوں گی. ویسے ہر جگہ پہ جا کے وہ لٹرلی ایسے لگتا ہے کہ وہ نا بس پوچھ رہی ہوتی ہیں, وہ تصویریں کھینچوانا ہے. بہت زبردست لگتا ہے, بہت زبردست محبت ہے. ایسی سب مذاق ہو رہا ہے. ویسے بہت بہت رمضان مبارک جو بولا ہے اس کے لیے خیر مبارک, اور آج پہلا جمعہ ہے وہ بھی آپ تمام دیکھنے والوں کو بھی بہت بہت مبارک, اور بڑا اچھا شو کر رہی ہیں نازیہ, زبردست رمضان کی سو مچ. آپ خود بھی ٹرانسمیشن کر رہی ہیں اور یہ جو ہے بیچ میں سے آئی ہیں میرے لیے خالی. تھینک یو سو مچ, بالکل بالکل. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر محمد بلال صاحب, جنرل فزیشین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج آپ کتنا ڈرانے والے ہمیں. ڈرانے والے نہیں, ہم فیکٹس اینڈ فگر پہ بات کریں گے. فیکٹس اینڈ فگرز بھی جو ہے ڈرا دیتے ہیں کبھی کبھار. ہم کہتے نہیں ہمیں بالکل سیدھی سادی زندگی گزارنے دیں والی ہوتی ہے نا. اچھا ویسے ہم خیر یہ تو مزاق کی بات ہے کہ ہمیں ڈرنا نہیں ہے, ڈرنا چاہیے اصل میں, تاکہ اگر آپ جس دن سیٹ رہیں گے صحیح رہیں گے تو آپ کی زندگی جو ہے وہ اچھی رہے گی. آپ اچھا میں اپنا پرسنلی سوری میں اتنے سارے اپنے واقعے بتا رہی ہوتی ہوں,
میں اپنی ایک واقعہ چھوٹا سا سناتا ہوں پھر میں کچن کی جانب بھی جاتی ہوں. یہ کہ لاسٹ ایئر تک میری طبیعت اتنی خراب تھی کہ میں روزہ میں بہت مجھے مشکل ہوتی تھی, ایک ایک دن چھوڑ کے رکھنا پڑتا, پھر میں نہیں رکھ پاتی, باڈی سویلنگ ہو رہی تھی, بہت سارے پرابلمس تھے. خیر اللہ کا شکر ہے میں نے اس چیز کو سالو کیا, پورے میں نے سال میں اپنی روٹین دیکھی, اپنا میں نے دیکھا مجھے پرابلمس کیا کیا ہے نا. آخر اچھا ایسیڈیٹی شدید قسم کی ہو گئی تھی, ایسیڈک باڈی ہوتی جا رہی تھی. فوراً سے میں نے جو ہے الحمدللہ میں نے میری ایک دوست انہوں نے مجھے بڑا گائیڈ کیا, ڈاکٹرز نے بڑا گائیڈ کیا, تو میں نے الکلائن کھانے پر آ گئی, ایسیڈک کھانے میں نے چھوڑ دیے. پھر جنجر واٹر پر آ گئی, جنجر کھانے لگ گئی, بڑی الائچی کھانے لگ گئی, الائچی کا پانی پینے لگ گئی. اس کے علاوہ جو مطلب جتنی وہ چیزیں جو آپ کا ہاضمہ اچھا کریں اور آپ کی روٹین کو بہتر کر دیں, تو وہ کرنا شروع کیا. الحمدللہ اب بالکل ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ سے اس لیے شیئر کرنا, اٹ واز ویری امپورٹنٹ کہ اپنی صحت کا خیال ضرور رکھیں. اور ڈالڈا کے کچن میں ہماری بہت ہی پیاری دوست زرے شہباز. السلام علیکم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل ٹھیک. نام تو زبردست ہے, زرے شہباز. شہباز اوف, اور زوردار, اور زوردار. اچھا زرے شہباز جو ہے نا کھانے بڑے اچھے بناتے. کل میں نے ان کا پہلی دفعہ جو ہے نا میں نے دہی بڑے ٹرائی کیے تھے اور اتنے کوئی مزیدار وہ بنے تھے, مطلب سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سیلڈ کی طرح کا پورے وہ دہی بڑے تھے, پکوڑے کیوں نہ دہی بڑے وہ بیسن کے بنائے ہوئے تھے. اٹ واز ریلی گڈ, میٹھی چٹنی پاپڑی وغیرہ سارا. اور آج کیا بنا رہی ہوں؟ آج میں جو ہے نا منسڈ چیز سینڈوچ بنا رہی ہوں. منسڈ چیز سینڈوچ, ٹھیک ہے. ابھی ہم آپ کے پاس آئیں گے, چلے بلکہ چل کے ذرا سا دیکھ ہی نہ لے, پہلے ہم ذرا کھانے کو دیکھ لیں گے کیا کیا, پھر آپ ہمیں ڈرائیں, پہلے ہم کھا لیں پھر ڈرائیں, پہلے ہم پکا لیں پھر ڈرائیں. بہت مزیدار کچھ چیزیں جی. کیا کیا نا, ایک جیسے ہم نے سہری میں جو بنایا تھا منس میٹ, تو میں نے تھوڑا سا سائڈ پہ کر کے رکھ لیا تھا, اس لیے کہ جیسے آپ سہری ہم کرتے ہیں, قیمہ بنتا ہے, جو بھی بنتا ہے, تو وہ ہمارے گھر میں بچ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا بھی ہوتا ہے کہ آپ اس کو یوٹیلائز کر لیں, اپنی افطاری میں یوٹیلائز کر لیں. تو میں نے وہ یوز کرنا ضروری ہے اتنی مہنگائی کے دور میں. اب آپ یہ دیکھیں نا, گھر پہ کھا لیں ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. میں تو کہتی ہوں آپ ضرور اپنے جتنے آپ کے گھر میں ساتھ لوگ ہوتے ہیں, آپ کے کام کرنے والے بھی, آپ ان کو بچا ہوا کھانا نہیں دیں, بلکہ آپ ان کو جو فریش اپنے ساتھ شیئر کریں, وہی والا آپ تھوڑا زیادہ بنا لیں. زیادہ بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. یہ بہت مزیدار لگ رہا ہے یہ, اور ابھی سے ہی جو روزہ لگنے لگ گیا ہے, تھوڑا سا ٹائم ہے, تھوڑا سا ٹائم ہے. یہ میلی سینڈوچ تم نے سائڈ پہ کیے نا کچھ؟ زیادہ نہیں, بس چار ہی کیے. چار ہی کیے, بہت زیادہ میں تو ایک ہی کھاؤں گی. اچھا کیا کیا ڈالا ہے؟ اچھا اس میں نا ونس میٹ ہے, اور اس کے بعد میں نے اس میں بوائلڈ پوٹیٹوز اور بوائلڈ ایگز جو ہے میش کر کے اس کے ساتھ مکس کر لیا. ٹھیک ہے, یہ ہماری بریڈ ہے. اس میں اب یہ پورا ایک ہمارا جو ہے یہ بیٹر سا بن گیا ہے, اور اس میں جو ڈپ کریں گے ہم, اس میں ہے بیسن. بیسن ہر گھر میں موجود ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس لیے کوئی چیز وہ نہیں ہے. اس میں انڈا ہے, دو انڈے ڈالے ہیں میں نے, بیسن ڈالا ہے, ساتھ سویا سوس, چلی سوس, تھوڑا سا چائنیز ٹیسٹ دینے کے لیے جو ہے اس کو وہ کیا ہے, اور لال مرچ نمک ڈال کے اس کو میں نے بیٹر دیکھے کہ بیٹر بنا لیا. اس کی یہ تھکنس, ٹھیک ہے. اچھا یہ جو ہے یہ اس میں آپ نے جو پیاز بھی ڈالے ہوئے, اس میں شملہ مرچ بھی ڈالی ہے. نو نو, دس ون از فرام منس میٹ. میں نے آج ہرا بھرا مسالہ وہ بنایا تھا. اچھا اسی میں یہ, اچھا جس میں پیاز کھڑے پیاز سے ایڈ ان اٹ. میں نے جو منس میٹ تھا اس میں اپنا ہی مسالہ اور نمک ہر چیز ہوتی ہے, سو یو ڈونٹ نیڈ ٹو ایڈ اینی تھنگ ان اٹ. اچھا تو بتا دینا تاکہ اگر کسی نے نہیں دیکھا تو پوری ڈیٹیل تو معلوم ہو کیا کیا تھا کہ قیمے میں کیا کیا تھا. اس میں ہرا مسالہ تھا, قیمے میں میں نے شملہ مرچ, پیاز, ہرا پیاز اور ٹماٹر اور لہسن جو ہے وہ چاپ کر کے جو ہے آخر میں ڈالے تھے دم پہ. تو پھر اس میں جو ہے کھڑا کھڑا ہرا مسالہ تھا, اس کے بعد میں نے اس میں کول کا دم دیا تھا, کوئلے کا دم دیا تھا. اسموکڈ ہو گیا ہرے مسالے کا یہ دم قیمہ ہے. تو وہ میں نے پھر اب جو ہے اب میں نے تھوڑا سائڈ میں کیا, یہی ہم یوٹیلائز کریں گے. اور یہ اب پکائیں گے کس میں؟ ہم پین میں فرائی کریں گے. اور اس میں آئل کون سا ڈلے گا؟ ڈالڈا کا. ڈالڈا کا آئل ڈلے گا, بالکل بالکل, تاکہ جو مزہ ہے وہ اور زیادہ دوبالا ہو جائے گا. کیونکہ جب ہم یہی کہتے ہیں کہ آئل اچھا ہوتا ہے تو کھانے کا ٹیسٹ جو ہے وہ آٹومیٹکلی اچھا ہو جائے گا, اور آئل اچھا نہیں ہوگا تو کھانے کا ٹیسٹ اچھا نہیں ہوگا. تو ڈالڈا آپ کی صحت کے لیے بہترین ہے. بالکل صحیح بات ہے, ڈالڈا جو ہے یہ باہر ایک ایسا آئل ہے جو کبھی ہیوی نیس نہیں کرتا, اور آپ کتنا بھی کچھ بنا لیں, فرائی کر رہے ہیں, شیلو فرائی کر رہے ہیں, یا اپنے ہانڈی میں استعمال کر رہے ہیں, تو یہ کلر بھی بہت اچھا دیتا ہے. اور تھوڑا تھوڑا اس میں آئل ڈال دیتے ہیں نا, ٹھیک ہے. آپ یہاں پہ ایک بنا لیتے ہیں تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کی طرف, یہ بس مجھے پریشان نہیں ہے, یہ بیٹر ڈال دیتے ہیں اس میں. یہ بیٹر ہم پہلے اس میں جو ہے اس طرح ایڈجسٹ کریں گے, ٹھیک ہے. بیٹر آپ نے ڈال دیا,
बैटर डाल के इसमें और बस थोड़े ऑयल में फ्राई करना है। लेकिन हाँ इसमें एक चीज़ है जो मैं डाल रही हूँ उससे मेरे ख्याल में वो तेज़ ज़्यादा अच्छा करता है, मैं इसमें चीज़ डालूंगी। ये मैंने चेरी चीज़ जो है इस तरह स्लाइस करके जो है ना बच्चों को भी देते हैं, तो देखें बच्चे भी खुश। बहुत अखबार में जो ये जब फ्राई होगा ना तो इसके जो है वो बहुत ही मेल्ट हो जाएगा और बहुत ही चीज़ी सैंडविच बन जाएगा। और इसको आप डिप करेंगे पूरा इसके अंदर। नाउ वी विल डिप दिस इनटू, अगर इसको हम दो हिस्सों में काट दें तो ज्यादा अच्छा नहीं बन जाएगा फ्राई करने के बाद? अच्छा फ्राई करने के उसके बाद, क्योंकि आपका बैटर बीच में से निकलना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, आपका चीज बाहर आना शुरू हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसलिए हम इसको ऐसा डिप कर रहे हैं बहुत ही एहतियात के साथ, थोड़ा सा जरा मैसी है कोई बात नहीं यार, खाने में मैसी ना होना तो मजा नहीं आता, वैसे लगता खाना नहीं बना हुआ ना घर में। खवातीन मैंने देखा हाथ का इस्तेमाल के बगैर नहीं होता है ना भाई, ये तो मेहनत जरूरी है, मेहनत जरूरी है, मेहनत जरूरी है। चले सही, चले आप यहाँ पर इसको फ्राई करें, हम उतनी देर तक हम जब तक खुशबू एंजॉय के साथ साथ डॉक्टर साहब की डराने वाली बातें सुन रहे अच्छा सबसे पहले तो क्योंकि फ्राइंग हो रही है तो हम फ्राइंग की बात बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि देखें जब हम जो इफ्तारी करेंगे तो हम ये सैंडविचेस भी खाएंगे तो हमारा बिल्कुल दिल नहीं किस वक्त हम कोई ऐसी बात अच्छा ये बताएं कि कभी कभी बात है कि मैंने ये देखा कि ये शैलो फ्राई कर रही हैं, ये बहुत अच्छी बात है। चलिए शुक्र है कोई पॉजिटिव बात पता चली, इसमें जो ऑयल है वो भी आप डालडा का इस्तेमाल कर रही हैं, सब बेस्ट है, वो भी पॉजिटिव हो गया, वो भी अच्छा है कि वो आप सब स्टैंडर्ड चीजें नहीं यूज कर रही, तो दिस इज वेरी गुड। और बार बार ऑयल जो रीयूज कर रहे हो तो वो नहीं करना चाहिए, वो तो आप बिल्कुल सही फरमा रही है। और इसके अंदर उन्होंने बताया कि सारी जो प्रोटीनियस डाइट है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, बैलेंस डाइट है इस सैंडविच के अंदर, तो मजे की बात ही हो जाएगी, तो हमारे लिए अच्छा हो जाएगा, सहरी और इफ्तारी में क्या क्या खाना चाहिए और इफ्तारी हमें कैसे खोनी चाहिए, क्योंकि पूरा दिन हम खाली पेट होते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, कैसे इफ्तारी करनी चाहिए? देखिए ना इफ्तारी में मसला ये होता है कि हम एम्प्टी स्टमक रहते हैं काफी देर तक, तकरीबन लॉन्ग आवर्स तक एम्प्टी स्टमक रहने के बाद अगर फौरन हम कोई भी यक ठंडी चीज पीते हैं तो वो भी हमारे नुकसानदेह साबित होती है। तो क्या करना चाहिए? जैसे कि सुन्नत रसूल भी है कि हम स्टार्ट में थोड़ा सा नमक ले लें या फिर खजूर से ठीक है, ठीक है। करें रोजा अफ्तार तो वो मोर बेनिफिशियल साबित होता है हमारे लिए, क्योंकि उसके अंदर आप देख लें कि शुगर भी है, उसके अंदर कार्ब्स भी हैं, फैट्स भी हैं, प्रोटीन्स भी हैं, तो वो रिच अमाउंट में न्यूट्रिशन वैल्यू आपकी पूरी कर देता है। और पानी कैसे पीना चाहिए, शरबत या शुगरी कोई चीज पी ले? नहीं शुगरी चीज पी सकते हैं, लेकिन देखें शुगरी चीज के अंदर आप ज्यादातर कोशिश करें कि फ्रूट्स का जूस जो है वो इस्तेमाल करें, कोला ड्रिंक्स से थोड़ा अवॉइड करें, बिकॉज नेचुरल ड्रिंक्स के ऊपर जरा। एंड व्हाट अबाउट लोग जो कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स होते हैं? देखिए हम तो ओपीडी करते हैं आफ्टर रमजान, ये इफ्तार के बाद स्टार्ट हो जाती है ओपीडी, तो हमारे पास तो ये केसेस आना शुरू हो गए ना। कल भी हमने केस देखा कि दो फीमेल हमारे पास रिपोर्ट हुई वॉमिटिंग के साथ फौरन, उन्होंने तो हिस्ट्री ली गई तो यही था कि कोला ड्रिंक्स पी ली उन्होंने फौरन और वो गैसेस बनती हैं और पेशेंट को सीवियर हेडेक होता है। देखिए इसीलिए हम कहते हैं कि आप जो है ना कोई अच्छा मशरूम लें, और अच्छा मशरूम में कि अरसे दराज से रूह अफ़ज़ा जो है वो एक अच्छा मशरूब है जिसमें जिसको आप धूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खाली भी पी सकते हैं। अच्छा और इसका एक बेस्ट चीज़ ये है कि एक मिकदार तक आप इसे डालें और वो आपका जो टेस्ट है फ्लेवर है वो इन्हांस कर देता है। अगर आप बहुत शुगरी भी करेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा, अच्छा अगर आप कम शुगरी करेंगे तो भी, तो इसकी एक एक बैलेंस जो है ना वो बनाए इससे बड़े अच्छे वो भी बन जाते हैं, डिजर्ट्स भी बन जाते हैं, ड्रिंक में इस्तेमाल करें कि पानी के साथ और दूध के साथ, बल्कि मैंने तो बहुत सारे डिजर्ट्स भी बनाए। डिजर्ट जल्दी से बता देंगे कौन सा बना, तो कह रही कुछ भी बनाना चाहे आपने, अगर कस्टर्ड में भी थोड़ा सा अगर आप डाल देते हैं, या ट्रैफल भी बना रहे हो उसमें भी डाल देते हैं, या फिर ब्रेड की कोई पुडिंग बना रहे हो उसमें भी आप डाल दें, रूह अफ़ज़ा ऊपर से डाल दें, या फिर कुछ लेयर आप रूह अफ़ज़ा की लगा दें तो ये भी बहुत तो ही बहुत अच्छा बन जाता है। अच्छा मैं तो एक ऑरेंज ड्रिंक है उसके साथ रूह अफ़ज़ा को मिक्स करके ना वो भी पी देते, मतलब बहुत इसकी बड़ी वैरायटी, खट्टा मीठा रूह अफ़ज़ा तो हमने बनते भी देखा है, ये मेरे मदर इंस्टीट्यूट का है तो इसकी तो मैं और ज्यादा तारीफ करूंगा, हमदर्द से मैं ग्रेजुएट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और पोस्ट ग्रेजुएशन मेरी डाओ से है, तो ये इसको तो हमने बनते भी देखा है, सारे इंग्रेडिएंट्स नेचुरल हैं, संदल इसके अंदर डलता है, वो बड़ा अच्छा टेस्ट आपको आ रहा होता है उसका, तो ये बहुत अच्छा है, ये भी एक आपका मशरूब रूह अफ़ज़ा। आप अच्छा हमने तो घर में स्पेशली इसको रमजान के अलावा भी हम घर पे रखते हैं सर, जैसे हम बाहर से आए हैं ना तो फिर ये कि ये मशरूब जो है जरूर किया जाता है ताकि रिफ्रेशिंग आपको फौरन से एनर्जी और आपको जो लथार्जिक हो रहे होते हैं, क्योंकि देखिए स्पेशली कराची या गर्म इलाकों में ना आपको जरूरत होती है,
तो ये मैं आपसे भी थोड़ी सी इस बारे से बात करूंगी, लेकिन मैं अबील से भी पूछती हूँ कि रमजान इनका कैसा गुजर रहा है, छोटे छोटे दोनों नन्हे मुन्ने बच्चे जो हैं वो क्या कर रहे हैं, कितना तंग कर रहे हैं ये बताओ। अरे मत पूछो, ब्रेक का टाइम आ गया मेरी बहन, सबर कर रहे हैं, लेकिन ब्रेक के बाद कहानियां सुनेंगे। ब्रेक की जानिब जाएंगे, ब्रेक का दोबारा मिलते हैं, देखते रहे वक्त न्यूज़।